لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله العظيم ونتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسوله الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين وعلى الأنبياء والمرسلين قائد القرون المهجرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد مدر قدس کل کی مجلس میں اس بات کا تذکرہ ہوا تھا کہ سورۃ لہب کے نازل ہونے کے بعد ابو لہب نے اپنے دونوں بیٹوں کو عصبہ اور طیبہ جن کا نکاح نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی دو صاحبزادیوں سے ہوا تھا عصبہ کا نکاح سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا تھا اور طیبہ جو چھوٹا بیٹا تھا اس کا نکاح آپ کی صاحبزادی سیدہ ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا تھا دونوں کو طلاق دینے پر مجبور کیا دونوں نے طلاق دے دی اس میں بڑے لڑکے نے تو کوئی بے ادبی نہیں کی خالی طلاق پر اکتفا کیا اور پھر اس کی برکت سے آئندہ چل کر اللہ نے اس کو ایمان بھی عطا فرمایا جسے ان شاء اللہ آئندہ تذکرہ آئے گا مگر طیبہ جو چھوٹا تھا اس نے صرف طلاق ہی نہیں دی بلکہ آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی شان اقدس کے اندر گستاخی کی آپ کو تکلیف پہنچائی جس کی نتیجے کے اندر آپ کی زبان مبارک سے یہ بد دعا نکلی اللہم سلط علیہ قلبن من کلابک اے اللہ تیرے درندوں میں سے کسی درندے کو اس پر مسلط فرما چنانچہ کل واقعہ ذکر ہوا اس سفر کے اندر قافلے کے بیچ میں اپنے اس کے باپ نے اس کو سلایا تھا مگر رات کو شیر آیا اور لائن اور شیر نے آ کر سب کو سونگتے سونگتے وہاں پہنچا اور اسی کو پکڑا طیبہ کو اور پکڑ کر سر کو چبا لیا اور وہیں اس کا معاملہ ختم ہو گیا اللہ حفاظت فرمائے شان رسالت بہت عظیم و شان منصب ہے ذرہ برابر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں کوئی بے ادبی کے جملے تک نہ کہے جائے نہ سنے نہ تصور کیا جائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بے انتہا محبت اور بے انتہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے تعلق اللہ مجھ کو آپ کو سب کو نصیب فرمائے تو خیر یہ دونوں بیٹوں کی طلاق ہوئی کیا گزری ہوگی آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم کے اوپر اللہ جزائے خیر عطا فرمائے اعلیٰ سے اعلیٰ مقام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائے کہ دین و اسلام کے خاطر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے کیسے قربانیاں دینی پڑی ہیں اور کیسے کیسے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر دعوت کی نتیجے کے اندر حالات آئے ہیں اللہ اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے اللہم اعط سیدنا محمد الوسیلۃ والفضیلۃ وابعث مقام محمد الذی بعثہ اس کے بعد پھر یہ دو بیٹیاں حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح پھر حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا مکہ مکرمہ ہی میں اور مکہ مکرمہ میں یہ دونوں حضرات رہتے تھے آپ کو معلوم ہے کہ مکہ مکرمہ کے اندر مسلمانوں کے اوپر کیا حالات اور کیا تکالیف تھی اور ان کے اوپر کیا کیا گزرتی تھی حضرت پاک صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے پھر ان حضرات کو حبشہ کی جانب ہجرت کی اجازت مرحمت فرمائی تھی چنانچہ بہت سارے حضرات ابو طالب کے بیٹے
حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ان میں شامل ہیں، اور انہی ہجرت کرنے والوں کے اندر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی زوجہ محترمہ حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لخت جگر نور نظر حضرت سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان دونوں نے بھی حبشہ کی جانب ہجرت فرمائی. آپ صلی اللہ تعالیٰ عنہ کو معلوم ہوا تو ایک جملہ ارشاد فرمایا تھا کہ حضرت لوط علیہ السلام نے اپنے اہلیہ کے ساتھ ہجرت فرمائی تھی، اس کے بعد آج یہ عثمان اور میری بیٹی ان دونوں نے ہجرت فرمائی. ہسبینڈ وائف زوجین نے یہ حضرات وہاں تشریف لے گئے، وہاں رہنے لگے. پھر اس کے بعد یہ افواہ پھیلی کہ مکہ مکرمہ والے مسلمان ہو گئے ہیں، مسلمانوں کے اوپر صحابہ کے اوپر جو تکلیفیں تھیں وہ ختم ہو گئی ہیں، خوش ہو گئے حضرات صحابہ اور حبشہ سے واپس مکہ مکرمہ آئے، جس میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کی زوجہ محترمہ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی تھی، مگر مکہ مکرمہ پہنچنے کے بعد معلوم ہوا کہ یہ افواہ تھی، کوئی حالات بدلے نہیں تھے اور پہلے ہی کی طرح حضرات صحابہ صحابیات کے اوپر وہی تکلیفوں کا سلسلہ جاری تھا. چنانچہ پھر بہت سے حضرات نے دوبارہ حبشہ کی جانب ہجرت فرمائی، ان میں پھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی تھی، کوئی دوسری ہجرت ہوئی اور پھر وہاں حبشہ میں پہنچ کر رہنے لگے. پھر اس کے بعد جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لے گئے اور حضرات صحابہ جن کو مہاجرین کا لقب دیا گیا ہجرت کی ہے، اور والسابقون الاولون من المہاجرین والانصار، ان کے مناقب اور ان کے تعریف قرآن پاک میں بیان فرمائے، احادیث مبارکہ میں ان کے فضائل بیان فرمائے. یہ حضرات حبشہ میں تھے، جب ان کو معلوم ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہجرت فرما کر مدینہ منورہ پہنچ چکے ہیں، تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان دونوں نے پھر حبشہ سے مدینہ منورہ ہجرت فرمائی اور مدینہ منورہ پہنچے ہیں. تو گویا کہ تین ہجرتیں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدہ حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمائی ہے، اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، ان کے درجات کی بے انتہا بلند فرمائے. مدینہ منورہ میں اب یہ دونوں تشریف لے آئے تھے، رہتے تھے. غزوہ بدر ہوا، آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم غزوہ بدر کے پورے حالات سیرت کی کتابوں میں ہیں، سنتے بھی رہتے ہیں. تشریف لے گئے، اس وقت حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیمار تھی. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مدینہ منورہ ہی میں رہنے کے لیے فرمایا، اس لیے کہ بیمار تھی، تیمارداری کرنے والا کوئی نہیں تھا، اس لیے ضرورت تھی. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وجہ سے غزوہ بدر میں بذات خود شریک نہ ہو سکے تھے. مدینہ منورہ میں اپنی اہلیہ محترمہ حضرت رقیہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی ہے، ان کی تیمارداری میں مصروف تھے، چنانچہ یہ مدینہ منورہ میں تھے. غزوہ بدر ہوا، اللہ پاک نے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی دعاؤں کے صدقے میں اور وعدوں کے برکت سے اللہ نے غلبہ عطا فرمایا، اور مشہور واقعہ ہے، الحمدللہ اسلام کو فتح نصیب ہوئی. اور فتح نصیب ہونے کے بعد یہ خوشخبری سنانے کے لیے کہ مدینہ منورہ میں جو حضرات مقیم ہیں، ابھی موجود ہیں صحابہ صحابیات، ان کو یہ خوشخبری پہنچ جائے، حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا مدینہ منورہ. جس وقت وہ جس دن وہ مدینہ منورہ میں داخل ہوئے ہیں، اسی دن حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا تھا. حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بے حد محبوب تھے، ان کو بھی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے مدینہ منورہ رکنے کے لیے فرمایا تھا کہ رقیہ بیمار ہے، حضرت عثمان اکیلے ہیں، لہذا کوئی ساتھی ہو تو اور زیادہ بہتر ہوگا. اس لیے حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شریک نہیں ہو سکے. یہ دفن میں مشغول تھے کہ حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ میں داخل ہوئے اور اعلان فرمایا کہ اللہ رب العزت نے اسلام کو غلبہ عطا فرمایا، حضرات صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کو اللہ نے کامیابی عطا فرمائی، تو ادھر یہ خوشخبری ملی اور ادھر حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تدفین ہوئی. اللہ ان کی قبر کے اوپر کروڑ ہاں کروڑ رحمت نازل فرمائے. تو اس طریقے سے پہلی بیوی آپ کی حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، پھر انشاءاللہ تذکرہ ہوگا.
اللہ تعالیٰ ان تمام حضرات صحابہ صحابیات مہاجرین انصار کو کروڑ ہا کروڑ رحمتیں ان پر نازل فرمائیں، اور رب ذوالجلال ہمیں بھی اپنے کرم سے اپنے رحمت سے ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اللہم آمین۔ سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وآلہ وآصحابہ وأزواجہ اجمعین۔ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا ارحم